السلام علیکم مصرف، میں موجود ہوں یونیورسٹی چوک پہ اور یونیورسٹی کے بالکل سامنے اور تالاب پارک کے ساتھ. اس وقت یہاں پہ آپ کو دکھانے جا رہے ہیں کہ ایک بمبئی بریانی، اور یہ بھائی نے شروع کیا ہے اور بڑا خوبصورت سیٹ اپ ہے اور کتنا اچھا ہے، کیسے چلتا ہے. اور یہاں کے اسٹوڈنٹ کا راستہ ہے، سارا اسٹوڈنٹس یہاں سے گزرتے ہیں اور کب سے شروع کیا ہے، کتنے اسٹوڈنٹ سے شروع کیا ہے، یہ سارا ہم بھائی سے پوچھیں گے اور یہ بھی آپ کو سنوائیں گے. اگر کچھ اسٹوڈنٹ ہیں وہ بھی پارٹ ٹائم کام کرنا چاہتے ہیں تو وہ کیسے اسٹارٹ کر سکتے ہیں، ان کو اس کے حوالے سے گائڈ کریں گے اور پریکٹیکلی جو لوگ کر رہے ہیں وہ آپ کو دکھائیں گے. السلام علیکم بھائی، کیسے ہیں آپ؟ کیا نام ہے آپ کا بھائی؟ محمد احمد. اچھا بھائی، یہ بتائیے گا کہ یہ جو آپ نے شروع کیا ہے، یہ چلتا پھرتا ایک آپ کا شاپ ہے، بریانی ہے، تو یہ کیسے آئیڈیا آیا اور کیسا اچھا ہے اس کا ریویو ہے؟ سر یہ اسٹڈی کمپلیٹ کرنے کے بعد آپ کو جاب ہے بالکل، اس کے بعد اپنا ہی بزنس اسٹارٹ کرنے کے لیے تو تھوڑا بہت آئیڈیا لگا کے اس کو بریانی کا آپ کو پتا ہے فور کا فور سیزن کام ہوتا ہے، ایسے ہی ہے اس میں ایسے بات. اچھا جب بھی اسٹڈی کے بعد اسٹوڈنٹ جاتے ہیں پرائیویٹ جاب کرتے ہیں تو ان کو ایٹ لیسٹ جو ہے 15,000-20,000 یہ سیلری ملتی ہے اور پورا دن ان کو مطلب کہ یہ کرتے ہیں کام کراتے ہیں اور بعد میں پریشر وہ بہت زیادہ ہوتا ہے، اس سے کتنا اچھا ہے، بہتر ہے یہ؟ سر یہ 100% اچھا ہے. اچھا ایک اور بات بتائیے کہ یہ کتنے سے کتنی انویسٹمنٹ ہے اس میں، یہ کتنے کا ملا آپ کا لگا؟ ہم نے اسٹارٹ کیا تھا میکسیمم 2.5-3 لاکھ، 2.5-3 لاکھ سے. اور اب یہ جب یونیورسٹی کا ٹائم ہوتا ہے آپ یہاں پہ آ جاتے ہیں، اس کے بعد کہاں کہاں ہوتے ہیں آپ؟ کہاں جاتے ہیں؟ نہیں بس ہمارا ایک یہ اسپاٹ ہے، ایک ہے ہمارا سرائکی چوک، سرائکی چوک پہ. اچھا ڈیلی کا جو ایکسپینس نکال کے 5,000-10,000 بچ جاتا ہے؟ نہیں نہیں اتنا نہیں، کتنا تقریباً 3,000-3,500 بچ جاتا ہے. اچھا ٹھیک ہے، پھر بھی اس سے جاب سے تو بہت گنا بہتر ہے، بہت اچھا جاب. ایکسپیرینس تھا کوئی یا ویسے ہی آپ نے مطلب شروع کیا کسی سے سیکھا تھا؟ آپ کو پتا جب جب وہ نہ کچھ کرنا ضرورت ہوتی ہے تو پھر کرنا کرتا ہے، بندہ سیکھ جاتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے، حالات سے بندہ سیکھتا ہے، ایسے ہی ہے. بالکل ٹھیک ہو گیا. جو آپ کسٹمر ہیں جو کیا ریویو ہوتا ہے، کیسا ہے، جو آپ پہلی بار آ رہے ہیں یا پہلے بھی آتے ہیں؟ محنت کر رہے ہیں، ہم بڑی دکانوں سے تو خریدتے رہتے ہیں، جیسے لوگوں کے ذہن میں ایک بات ہوتی ہے کہ چھوٹا پوائنٹ ہے تو ان کا جو ٹیسٹ ہے یا اس بارے میں کوئی کمپرومائز کرتے ہیں؟ نہیں نہیں کمپرومائز کوئی نہیں ہے، الحمد للہ بہت زبردست ٹیسٹ ہے، مٹیریل سارا ان کا جو ہے اچھا ہوتا ہے ماشاء اللہ. ریٹ کیسے ہیں؟ ریٹ بہت مناسب ہے یار، 150-200 میں کیا آتا ہے آج کے دور میں، کچھ بھی نہیں آتا. یہ ماشاء اللہ فل پلیٹ دیتے ہیں 200 روپے کی نا، تو اور بوٹی وغیرہ بھی اچھی لگا کے دیتے ہیں اس کے اندر، اور اچھی کوانٹیٹی کے اندر دیتے ہیں. اچھا ایک بات اور آپ کو بتاؤں کہ جو بڑی شاپ ہے ان کا ایکسپینس زیادہ ہوتے ہیں، اور شاپ کا رینٹ ہے، بجلی کے بل ہیں، وہاں پہ لیبر کھڑی کی ہوئی ہے لوگوں کو ان کے لیے، تو وہ سارا جو ہے کسٹمر سے نکالنا ہوتا ہے، یہ فرق ہوتا ہے ریٹ کا. ایسی کوئی چیز نہیں ہوتی کہ اس میں کوئی چیز ان کو فری میں مل رہی ہے تو وہ آپ کو کم قیمت میں دے رہے ہیں، ایسا نہیں ہے. لیکن جو رینٹ ہے شاپ کا وہ اس میں نہیں لگ رہا، لیبر کا نہیں لگ رہا، بجلی کا بل نہیں لگ رہے، اور وہاں بڑی انویسٹمنٹ کا اس کے پیسے نہیں لگ رہے، کیسے بھائی ایسی ہے نا؟ اچھا ایک بات اور بتائیے گا کہ جیسے ساتھ ہی یونیورسٹی ہے، ہاسٹل ہے، تو وہ لوگ آپ سے آن لائن منگواتے ہیں، کال کرتے ہیں؟ بالکل. کیسے منگواتے ہیں؟ فیس بک پہ پیج ہے، فیس بک پہ پیج ہے. اچھا آپ کے واٹس ایپ نمبر ہے جو آرڈر کرنے کے لیے واٹس ایپ کر سکتے ہیں؟ آپ اپنا نمبر بتاتے ہیں ہمارے ہاں کیمرے میں، اپنا نمبر بتائیں تاکہ کوئی بھی آپ سے ڈائریکٹ رابطہ کر سکے، یا کوئی بھی ایسا ہے اسٹوڈنٹ جو یہ کام شروع کرنا چاہتا ہے آپ ان کی ہیلپ کریں گے؟ بالکل. ٹھیک ہے، آپ اپنا نمبر بتا دیں اور اپنا نام بتا دیں. آرڈر کرنے کے لیے نمبر وہ ہے واٹس ایپ پہ 0301-6555-750. ایک بار پھر بتا دیں، 0301-6555-750.
یہ آپ کے پاس ہوتا ہے جی. اچھا کوئی کس ایریا سے کہاں کہاں کتنے دور سے آرڈر کر سکتے ہیں؟ آل اوور بھاولپور. پورے بھاولپور میں آپ ڈلیوری کریں گے ہوم ڈلیوری؟ کتنا بھی آرڈر ہو آرڈر پہ ڈپینڈ کرتا ہے کتنا؟ نہیں آرڈر پہ ڈپینڈ نہیں کرتا ہمارا, صرف ڈلیوری چارجز ہوتے ہیں بالکل جی. بہت شکریہ بھائی نے ہمیں مکمل جو ہے سیٹ اپ کے بارے میں بتایا ہے اور اس سے ہونے والی ارننگ کے بارے میں بتایا ہے اور یہ بھی بتایا ہے کہ اپنا کوئی بھی آرڈر کرنا چاہتا ہے وہ بھی کر سکتا ہے. دوسری یہ ہے کہ کوئی اسٹوڈنٹ جو ہے جاب کے لیے پریشان ہے یا اپنی ارننگ کے لیے یا سائڈ بزنس کے طور پر اسٹارٹ کرنا چاہتا ہے بھائی بھی اس کو گائڈ کریں گے. ہم بھی آپ کو نمبر بھی دے دیا ڈسکرپشن میں, پلیز آپ سے کانٹیکٹ دے دیں گے, آپ ہم سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں.